माँ बाप ना अपने बच्चों के लिए हर चीज़ करते हैं जो उनके बस में होती है। फिर भी मोस्टली जगहों में ऐसे केसेस देखने में आते हैं कि माँ बाप सब कुछ करते हैं, बच्चे फिर भी उनसे दूर रहते हैं और मतलब उनकी वैसी कदर नहीं करते जैसी करनी चाहिए। तो ये माँ बाप की सोचने वाली पॉइंट है ना कि ऐसी वो कौन सी गलतियाँ करते हैं अपने बच्चों के साथ कि बच्चे ऐसे बन जाते हैं। क्या कहीं आप तो वो वाली गलतियाँ तो नहीं कर रहे अपने बच्चों के साथ कि बच्चा आप इतना कुछ उनके लिए कर रहे हो फिर भी बच्चों को आपके इतने कुछ किए की कदर ही नहीं है। मोस्टली माँ बाप को ये शिकायत है अपने बच्चों के साथ, छोटे बच्चों के साथ भी, बड़े बच्चों के साथ भी। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप लोग। अच्छा जी, आज का टॉपिक तो आपको पता चल गया कि हम एज अ पेरेंट्स हम ऐसी कौन सी मिस्टेक्स करते हैं कि जो हमारे बच्चों को हमसे ही दूर कर देता है और वो हमारी बच्चों की शख्सियत भी तबाह करके रख देता है। सबसे पहला जो हम ना अपने बच्चों के साथ करते हैं ना बड़ी मिस्टेक, कि हम अपने बच्चों के साथ बच्चों से वो वाली उम्मीदें लगा के बैठ जाते हैं जो बच्चों की कहना चाहिए अपनी ज़हनी जिस्मानी सलाहियतों से बढ़ के होता है। मतलब बच्चा इंटरेस्ट रख रहा है डॉक्टर बनने में, पर आप कह रहे हो कि नहीं जी ये CSS करके इम्तिहान दे, ऑफिसर बने। और सम टाइम ये होता है कि बच्चा CSS का इम्तिहान दे के ऑफिसर बनना चाह रहा होता है, माँ बाप डॉक्टर बनाना चाह रहे होते हैं या इंजीनियर बनाना चाह रहे होते हैं या कहीं और शोबे पे मतलब अप्लाई कर रहे होते हैं। वो सम टाइम वो बच्चे के शौक ही नहीं होते और फिर जो एक चीज़ बच्चे को इंटरेस्ट नहीं ना दिया जाता, बच्चे को ज़बरदस्ती वही चीज़ पढ़ाई जाती है। फिर बच्चा वो वाली कारकर्दगी दिखाता भी नहीं। आप कितने अच्छी एकेडमी में पढ़ा लो, कितने अच्छी यूनिवर्सिटी कॉलेज में पढ़ा लो, बच्चा वैसा चल ही नहीं पाता क्योंकि वो बच्चे का शौक होता ही नहीं है। आपका पैसा अलग से वेस्ट होता है, बच्चे का टाइम अलग से वेस्ट होता है। दूसरी गलती जो हम करते हैं ना अपने बच्चों के साथ छोटी एज में, हम अपने बच्चों के साथ क्वालिटी टाइम नहीं स्पेंड करते हैं। कि हम माँ आज के दौर में माएँ अपने तरीके से बिज़ी हैं, बाप अपने तरीके से बिज़ी हैं। अगर दोनों माँ बाप कमाने वाले हैं वो और तरह से बिज़ी हैं, हत्ता कि जो घर में माँ रहती है उसके भी हज़ार काम होते हैं, उसको भी अपने बच्चों के लिए टाइम नहीं निकलता। अपने बच्चों के लिए स्पेशल टाइम निकालें, उनकी दिलचस्पियाँ इंटरेस्ट जानें, उनकी हॉबीज़ जानें, ये जानें कि मेरे बच्चों के कौन से नए दोस्त बने, उन्हें स्कूल में क्या मसला है, उन्हें घर में क्या मसला है, क्या प्रॉब्लम है। समटाइम माँ बाप को बच्चों को इतने इतने बड़े बड़े इशू चल रहे होते हैं और माँ बाप को ख़बर भी नहीं होती, और ख़बर ना होने की वजह ये होती है कि माँ बाप के पास को माँ बाप अपने बच्चों के साथ टाइम ही नहीं स्पेंड करते। वो कहते हैं हम इनके लिए तो कमा रहे हैं, इन्हीं के लिए तो कर रहे हैं इतनी मेहनतें। यार जिनके लिए मेहनतें कर रहे हैं उनको टाइम भी दो, ताकि उन्हें पता चले ना कि हमारे माँ बाप हमारे लिए क्या कर रहे हैं। बच्चा आपका खुदा ना खासा किसी बड़ी मुश्किल का शिकार हो, आपको पता ही ना हो और बच्चा बताने के काबिल भी ना हो, या बच्चे को अंदाज़ा ही ना हो कि मेरे साथ चल क्या रहा है। अच्छा, एक और चीज़ मैंने एक चीज़ देखी है, अपने बचपन में भी देखी है और आसपास के पेरेंट्स में भी देखी है। वो आपके अपने घर के अपने बच्चों को कुछ ऐसे वर्ड्स बोलते हैं सख्त, कि वो फिर उनकी ज़िंदगी का हिस्सा ही बन जाते हैं और बच्चे उन सख्त वर्ड्स का ही अक्स बन के बैठे होते हैं। कि हम बाज़ बच्चों को सुस्त कह रहे होते हैं, बाज़ बच्चों को निकम्मा कह रहे होते हैं, बाज़ बच्चों को ये कामचोर है, ये सुस्त है, ये तो रोतू है, मतलब इस तरह के वर्ड, ये तो बहुत ज़िद्दी है, ये तो बहुत ढीठ है। जब या समटाइम तो बास पेरेंट्स तो इससे भी ज़्यादा सख्त अल्फाज कहते हैं। आप जब एक बच्चे को मुसलसल ये बोलते रहोगे ना, बच्चा वाकई ढीठ बन जाता है, वो वैसा ही बन जाता है। अगर सुस्त कहते जाओगे ना, यकीन को सारी उम्र के लिए ही सुस्त बन जाता है। अगर आप किसी को निकम्मा कहते हो ना, वो सारी उम्र के लिए निकम्मा बन जाता है। तो अपने अल्फाजों पे गौर करें, अपने बच्चों को अच्छे अल्फाजों से पकारें ताकि उन पे असर हो कि हमारे अम्मा अब्बा हमें क्या बुला रहे हैं। और फिर के समटाइम हमारे छोटे बच्चे ना, छोटे भी बड़े भी, अपनी कुछ चीज़ें आपके साथ शेयर कर रहे होते हैं, आपके पास टाइम ही नहीं होता उनकी सुनने के लिए। चाहे वो छोटी छोटी मोटी बोंगियाँ ही क्यों ना मारें, पर उनकी बड़ी ख्वाहिश होती है कि हमें अपने अम्मा से अब्बा से ये चीज़ को शेयर करूं। क्लास में मैंने ये क्या किया, क्लास में मेरे क्लास फेलो ने क्या किया, या मैंने घर में क्या कर लिया। हम सुनते ही नहीं अपने बच्चों को, नहीं ये तुम क्या फजूल बात कर रहे हो, चलो दूर जाके बैठो। ऐसे कह के ना बच्चा फिर कहता है कि बच्चे हमसे दूर हो गए, तो बच्चे हम ना फिर इन्हीं चीज़ों से दूर करते हैं। ये जब छोटी एज में बच्चा आपको कुछ चीज़ बताने की कोशिश कर रहा है, कुछ पूछने की कोशिश कर रहा है, आप बच्चे को टाइम दो, उसको सुनो। जब आप बच्चे को टाइम और उसको नहीं ना सुनोगे, वो आपसे कुछ शेयर करना चाह रहा, कुछ अच्छा शेयर कर रहा हो, शायद कुछ बुरा भी कर रहा हो, जब आप बताओगे ही नहीं, आप सुनोगे ही नहीं, तो बच्चा क्या फिर करेगा। और फिर एक चीज़ और,
کہ ہم ماں باپ نا ایز اے پیرنٹ فوراً ریئیکشن دیتے ہیں. اگر کوئی بچہ مسٹیک کرتا ہے نا اسے فوراً پنشمنٹ دیتے ہیں. اگر گلاس ٹوٹ گیا ایک تھپڑ، اگر کاپی گم کر کے آ گیا تو سخت قسم کی ڈانٹ. مطلب کچھ اتنا سخت ریئیکشن سم ٹائم ہم اپنے بچوں کو دیتے ہیں. بچے پھر پتہ کیا کرتے ہیں، بچے پھر چیزیں چھپانے لگ جاتے ہیں، جھوٹ بولنے لگ جاتے ہیں، صرف اس ڈر سے کہ جی ہمارے اماں ابا نے نا ریئیکشن ہمیں بہت سخت قسم کا دینا ہے. پھر آگے سے میں نے ماں باپ کو ہی سنتے دیکھا، بھائی ہم تو کبھی جھوٹ بولتے ہی نہیں ہیں، پھر بھی ہم سے جھوٹ بولتے ہیں، تب بھی ہم سے باتیں چھپاتے ہیں. اس لیے چھپاتے ہیں کہ آپ کا ریئیکشن دیکھ کے کہ اب میں یہ گڑبڑ کر کے بیٹھا ہوں، اب میری اماں ابا نے بڑا شدید ریئیکشن دینا ہے. تو پلیز پلیز بچوں سے غلطیاں ہو جاتی ہیں، غلطیاں بڑوں سے بھی ہو جاتی ہیں، انہیں اچھے طریقے سے ہینڈل کریں تاکہ خدا نہ خواستہ کل بچہ کوئی بڑی غلطی کر کے بیٹھے وہ آپ کو بتانے کے قابل ہو. یہ نہیں کہ آپ کو کوئی دوسرے لوگوں سے پتہ چل رہا ہو کہ آپ کے بچے نے یہ کارنامہ کر دیا ہے. تو پلیز ایسے کام مت کریں بچوں کے ساتھ. اچھا، ایک جو خطرناک مسٹیک ماں باپ کرتے ہیں نا، سم ٹائم باپ بھی بہت کرتے ہیں اور مائیں تو کرتی ہی کرتی ہیں، چاہے مانے یا نہ مانے، اور میں نے کرتے دیکھا ہے. بچوں کو نا اپنے ہی بہن بھائیوں سے کمپیئر کرنے لگے ہوتے ہیں کہ یہ دیکھو تمہاری بڑی بہن کیسی ہے، بڑا بھائی کیسا ہے، تم کیسے ہو. یا بڑے بہن بھائی کو یہ دیکھو تمہارا چھوٹا بھائی کیسا ہے اور تم کس طرح کے ہو. آپ اتنا کمپیئر کرتے ہو بچوں کو اپنے ہی بہن بھائیوں کے ساتھ کہ بچوں کا دل نا اپنے ہی بہن بھائیوں کے معاملے میں کھٹا پڑ جاتا ہے. وہ کہیں نہ کہیں اپنے ہی بہن بھائیوں کے دشمن بن جاتے ہیں. اور اب اکثر ہم نے سنا ہے نا کہ پتہ نہیں کیوں یہ آپس میں اتنا لڑتے جھگڑتے، ہم تو انہیں اتنا پیار محبت سے رکھتے ہیں. یہ کہیں نہ کہیں وہ جو نفرت کا بیج ہوتا ہے نا، یہ جو ماں باپ آپس میں کمپیئر کرنے لگے ہوتے ہیں اپنے ہی بہن بھائیوں سے. اپنے بچوں کو نہ تو ان کے اپنے بہن بھائیوں سے کمپیئر کریں، نہ باہر والوں سے کمپیئر کریں. ہر بچے کی شخصیت مختلف ہوتی ہے، لیکن جب ہم یہ والا کام کرتے ہیں نا، میں کہتی ہوں جو کمپیئر ہم کرتے ہیں کسی بھی حوالے سے کرتے ہیں نا، یہ بچے کی شخصیت کو تباہ کر دیتا ہے. اتنا تباہ کر دیتا ہے کہ بچہ اپنے ہی سکے بہن بھائیوں سے دور ہو جاتا ہے، حتیٰ کہ دل میں ان کے لیے نفرت پیدا کرنے لگ جاتا ہے کہ اس کی وجہ سے مجھے ڈانٹ پڑتی ہے، اس کی وجہ سے میرے ساتھ یہ ہو رہا ہے، اس کی وجہ سے مجھے پابندی لگ رہی ہے. تو پلیز آپ چاہتے ہیں نا آپ کا بچے میں کوئی اچھی کوالٹی پیدا ہو، بہن بھائیوں کے اگزامپل مت دیں، اسے نرمی سے پیار سے سمجھائیں. آپ کے سخت الفاظ اور ایسے کمپیئر کرنے سے بھی بچہ صحیح نہیں ہونے والا، کم سے کم آج کے دور کے بچے تو بالکل بھی نہیں. اچھا، ماں باپ ایک یہ بھی کام کرتے ہیں، بچوں کی جو چھوٹی چھوٹی کامیابیاں ہوتی ہیں ان کی نظر میں کچھ نہیں ہوتی، اور بچوں کے لیے وہ پتہ نہیں بچوں نے کتنی محنت سے وہ کی ہوتی ہیں. تو ماں باپ سم ٹائم بڑی کامیابیوں پہ امید لگا کے بیٹھے ہوتے ہیں. بڑی کامیابیوں کی بھی امید لگانی چاہیے، لیکن جو بچے چھوٹی چھوٹی کامیابیاں اچیو کرتے ہیں نا ان کو بھی سیلیبریٹ کریں کہ ہاں جی آج میرے بچے نے پورے 5 وقت کی نماز پڑھ لی. یہ بہت اہم چیز ہے. ایسے ہی بچوں میں نمازوں کا شوق پیدا ہوتا ہے جب آپ اپریشیٹ کرتے ہو. ایسے ہی عادت پڑتی، آج میرے بچے نے پورا پارا پڑھ لیا، آج میرے بچے نے اتنا اچھا ہوم ورک کا کر لیا، فرسٹ پیج کتنا اچھا کیا ہے، آج میرے بچے نے بنا کچھ کیے تنگ کیے ٹیسٹ یاد کر لیا. یہ سیلیبریٹ کرنے والی چیزیں ہوتی ہیں کہ آج میرے بچے نے یہ کر لیا، آج میرے بچے نے میرے پاؤں دبائے. یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں ہوتی ہیں پر یہ بچے کے دل کو بہت بڑا کر دیتی ہے، کیونکہ بچوں کے دل بڑے چھوٹے چھوٹے ہوتے ہیں. آپ کی ذرا سی اپریشیٹ وہ ایسے بڑے خوش ہو جاتے ہیں، اور ذرا سا آپ لوگ کرتے ہیں نا وہ وہیں پہ ٹوٹ کے رہ جاتے ہیں، اور پھر ساری زندگی ویسے ہی رہتے ہیں موسٹلی. اچھا جی، بعض ماں باپ میں کے اندر ایک چیز ہوتی ہے، وہ بچوں کو نا انہیں فیصلہ ہی نہیں کرنے دیتے، پھر وہ بڑے ہو کے بھی نا کسی بڑے فیصلے کرنے کے قابل نہیں ہوتے. کہ جب چھوٹے بچے انہیں اپنے ٹوائے خریدنے کی مطلب انہیں دیا جائے اپنی پسند کا ٹوائے لو، کون سا اچھا ہے، اپنی پسند کے کلر کے سوٹ لیں، اپنی پسند کے ڈریس لیں، اپنی پسند کے بیگس لیں، اسکول بیگس لیں، شوز لیں، جوتے لیں. یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں ہوتی ہیں جو بچوں کو نا وہ کہتے ہیں ڈیسیزن میکنگ کرنے میں آسانی پیدا کرتے ہیں. یہ چیز ساری زندگی چلتی ہے، پر بعض ماں باپ بڑے کنٹرولنگ ہوتے ہیں، نہیں یہ ہر چیز میری پسند کا ہی کرے گا. بچہ تنگ آ جاتا ہے. بعض بچے ظاہر کر لیتے ہیں، بعض بچے نہیں ظاہر کرتے. اور آج کے دور کے نا سب سے خطرناک چیز جو ماں باپ کرتے ہیں کہ نا ان کے پاس اپنے بچے دینے کے لیے ٹائم نہیں ہوتا ہے کہ بچہ بہل جائے، ہمیں تنگ نہ کرے، ہمیں کام کرنے دے. انہیں موبائل فون ٹیبس پہ لگا دیتا ہے، اور ایسے ہی بچوں کو شدید ترین عادت پڑتی ہے ان چیزوں کی. پھر بچے سے یہ چیزیں چھوٹتی نہیں کیونکہ بچوں کو آپ نے ان چیزوں پہ لگایا ہوتا ہے. تو یہ وہ چھوٹی چھوٹی مسٹیکس ہیں. ایک اور چیز،
کبھی بھی اپنے بچوں کو انسلٹ نہ، اگر آپ اپنے بچوں کو ڈانٹ رہے ہیں اکیلے میں ڈانٹیں، لوگوں کے سامنے مت ڈانٹیں، نہ ان کے فرینڈس کے سامنے، نہ ان کے کزنوں کے سامنے، نہ رشتہ داروں کے سامنے۔ یہ چیز بھی بچے کی شخصیت پہ بہت اثرات مرتب کرتے ہیں۔ تو میرے آج کے بلاگ کو لائک کر لیجئے گا، چینل کو سبسکرائب کر لیجئے گا۔ یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں، ان پہ عمل کریں گے تو لائف بڑی خوبصورت اور اچھی ہو جائے گی۔ اللہ حافظ۔